بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے حضرت اخنف بن قیس کی طرف پیغام بھیجا اور کہا، اے ابو بحر، اولاد کے متعلق کیا رائے ہے؟ انہوں نے جواباً کہا، امیر المومنین، یہ ہمارے جگر گوشے اور پشتوں کے ستون ہیں، اور ہم ان کے لیے بچھی ہوئی زمین اور سایہ فگن آسمان ہیں. اگر وہ مطالبہ کریں تو انہیں دو، ناراض ہوں تو راضی کرو. نتیجتاً وہ آپ کو اپنی محبت کا تحفہ دیں گے اور بسات بھر لگن رکھیں گے. آپ ان پر قطعاً بوجھ نہ بن جانا کہ آپ کی زندگی سے اکتا جائیں اور آپ کے مرنے کی دعائیں کریں. امیر المومنین نے کہا، اخنف، اللہ آپ کا بھلا کرے، آپ جب آئے تھے تو میں یزید پر غصے سے بھرا پڑا تھا، میں نے اسے دل ہی سے نکال دیا ہے. جب اخنف ان کے پاس سے رخصت ہوئے تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے یزید کی جانب 2 لاکھ درہم اور 2 سوٹ بھیجے. یزید نے 1 لاکھ درہم اور 1 سوٹ اخنف بن قیس کی طرف بھیج دیا.